बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ से ये तक यूट्यूब चैनल पे खुश आमदीद। मैं हूं हसनैन रज़ा। एक अहम टॉपिक जो कि सोशल मीडिया पर गर्दिश कर रहा है, और वो टॉपिक क्या है? वो टॉपिक है एस्टैब्लिशमेंट्स इन्वॉल्वमेंट इन पॉलिटिकल अफेयर्स, कि एस्टैब्लिशमेंट का जो किरदार है और उसकी इंटरवेंशन जो है हमारे सियासी मामलात में, ये क्या अच्छी चीज़ है या क्या बुरी चीज़ है। सबसे पहले तो हम स्टांस एक फ़िक्स कर लेते हैं अपना। हमारा क्या है स्टांस? ये है कि क्या ये एक अच्छी चीज़ है या कि बुरी चीज़ है। हम टिक करेंगे कि ये एक बहुत बुरी चीज़ है, ख़ास कर डेमोक्रेटिक माशरों में, ख़ास कर जमहूरी माशरों में, जहाँ पर हम कहते हैं कि गवर्नमेंट ऑफ पीपल, फॉर द पीपल, बाय द पीपल। तो जहाँ पर जमहूरी माशरे होते हैं, उन जमहूरी माशरों के अंदर फ़ौज का किरदार, एस्टैब्लिशमेंट का किरदार जो है वो एक दुरुस्त चीज़ नहीं है। अब हम देखते हैं कि वो ये तो पता चल गया कि ये एक दुरुस्त चीज़ नहीं है। इसके पीछे हम देखते हैं कि ये बुरी चीज़ क्यों है। ये इस वजह से एक बुरी चीज़ है बिकॉज़ हम देखते हैं कि इट्स अ बैड थिंग, बिकॉज़ हम एक एग्ज़ाम्पल से इसको चेक करते हैं। एग्ज़ाम्पल हमारे पास ये है कि हम डिवीज़न ऑफ द हाउस करते हैं अपने घर के अंदर। हम बेडरूम बनाते हैं, सोने के लिए एक कमरा होता है हमारा। हम ड्राइंग रूम बनाते हैं जहाँ पर हम मेहमानों को अटेंड करते हैं, वहाँ बैठते हैं। हमारा टीवी लाउंज होता है, हमारा किचन होता है जहाँ हम खाना बनाते हैं, हमारा वॉशरूम होता है जिसको हम बाकी पर्पसेस के लिए यूज़ करते हैं। अगर अब एक बंदा ये कहे कि जो वॉशरूम वाले काम हैं वो मैं किचन में जाके करूं और जो किचन वाले काम हैं वो जाके मैं वॉशरूम में करूं, तो क्या ये मुमकिन है? हरगिज़ नहीं। ये इखलाकी तौर पर भी और हकीकी तौर पर भी बिल्कुल एक बुरी चीज़ है। तो इन द सेम वे अगर हम बात करें कि हमारे पास एक स्ट्रैटेजिक इंस्टीट्यूशन है, एक पॉलिटिकल इंस्टीट्यूशन है, एक डिफेंस पर्पज़ के लिए हमने डेवलप किया है इदारा, तो अब उन इदारों में से हर इदारा जो है उसको एक ख़ास काम, एक ख़ास पर्पज़ के लिए बनाया गया है, तो वो वही काम करेगा। और ये जमहूरी माशरे में किसी भी कौम और मुल्क की फलाह बहबूद के लिए एक बेहतर चीज़ होती है। तो पता चल गया कि मिलिट्री जो है उसकी इंटरवेंशन और उसका इन्वॉल्वमेंट और उसका रोल पॉलिटिकल अफेयर्स में वो दुरुस्त चीज़ नहीं है, उसे एक अलग चीज़ के तौर पे रहना चाहिए। अब इसके पीछे रीज़न्स क्या हैं कि हमारे इस माशरे में, पाकिस्तान जैसी स्टेट के अंदर मिलिट्री का, एस्टैब्लिशमेंट का एक ख़ास रोल होता है सियासत के अंदर। और हम जैसे कि उर्फ़ आम में लोग कहते हैं, अक्सर बोलते चले जाते हैं कि फ़ौज जी वो घुसती चली जा रही है। उसके पीछे क्या लॉजिक है? सबसे पहली रीज़न जो है वो है जस्टिस स्कार्सिटी, कहत खुश्क साली, मंजर आम से इंसाफ का गायब हो जाना। जिन माशरों के अंदर इंसाफ नहीं रहता वहाँ पर गरीब पिसता है, वहाँ पर कोर्ट कचहरी के चक्कर लगाता है, ठीक है, तो उसको अपने होश नहीं रहते हैं। तो फिर एक सुप्रीम पावर ऊपर से उठती है और वो उठ के उसके ऊपर कब्ज़ा जमा लेती है, क्योंकि वो तो वैसे ही धक्के ठुड्डे उसको पढ़ रहे होते हैं, तो दो चार मज़ीद पढ़ जाएँ तो उससे फ़र्क नहीं पड़ता। तो एक तो ये जो है वो इंसाफ का ना होना, माशरे में इंसाफ की कमी होना, अगर है भी तो कम है, बहुत कम है, ठीक है। वो मेरे एक दोस्त है नफीस फ़ारूक साहब, तो उन्होंने लिखा था कि इंसाफ नहीं उसको मिला होगा मुसलसल, यूं ही कोई तौहीन अदालत नहीं करता। तो ये इंसाफ का ना होना जो है ये एक बहुत बड़ा जो है ये उसके पीछे उसका रोल है कि मिलिट्री की इन्वॉल्वमेंट में। दूसरी चीज़ जो है वो है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, माशरती रवैयों के अंदर और ख़ास कर उसमें सियासत का जो किरदार है वो बड़ा अहम है। सियासतदान क्या कर रहे होते हैं? सियासतदान जहाँ खुद फंसते हैं तो फ़ौज को घसीट के ले आते हैं, ठीक है जी, हमें छुड़वाएं, हमारे मसले हल करें, ठीक है। और फिर जब ये रिलैक्स होते हैं तो मिलिट्री के ऊपर कीचड़, एस्टैब्लिशमेंट के ऊपर कीचड़ उछालते हैं और अपने हर फ़ायदे नफ़े नुकसान के लिए। हमारे पास अलिफ बेजी में ऐसे बहुत सारे सियासतदान हैं कि जब उनको यहाँ गर्दन से पकड़ा गया उनकी करप्शन की वजह से या कि बहुत और वजूहात की बुनियाद पर, तो उन्होंने क्या किया? उन्होंने कहा कि फ़लाँ हमलों में भी हमारा हाथ था, फ़लाँ हमलों में भी हमारा हाथ था, फ़लाँ कंट्री के उस हमले में भी हमारा हाथ था। वो फिर चीखे, वो बोले, उन्होंने ब्लैकमेल किया हमारे एस्टैब्लिशमेंट को। तो ये जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी और एक दूसरे की खींचातानी है, उसकी वजह से एक पार्टी दूसरे को गिराने के लिए एक थर्ड सुप्रीम पावर को उठा के ले आती है और वो उसको धक्का ठुड्डा मारती है, किक आउट करती है। फिर दूसरी बैठ जाती है तो दूसरी तीसरी को गिराने के लिए उसको ले आती है। तो ये एक जो खींचातानी है, इसके बीच में एक जो ताकत है एस्टैब्लिशमेंट की, उसका एक किरदार ऑटोमेटिकली सामने आ जाता है। फिर वीक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम ऑफ इंस्टीट्यूशंस, हमारे जितने भी इदारे हैं उनका कमज़ोर इंतज़ामी अमूर के ऊपर जो ग्रिप है वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर है। मैं एक छोटी चीज़ मिसाल देता हूँ। हमारे इलाके में सैलाब आ जाता है, उस सैलाब में अब काम है 1122 का, उसमें काम है हमारे डिज़ास्टर मैनेजमेंट का अथॉरिटी जो है,
اب اس سارے سیلاب میں جو ہے وہ کہاں سے معاونت مانگی جا رہی ہوتی ہے؟ جی فوج کی معاونت حاصل ہے. فوج کی، بھائی فوج لڑنے کے لیے جب آپ اپنے ہر کام کے اندر فوج کو لائیں گے، جب آپ اپنے ہر کام کے اندر ایک پریسٹیجیس انسٹیٹیوشن سے مدد مانگیں گے، تو جب ایک خلا کو، ایک کمزور جگہ کو، ایک خلا کو ہوا دیکھتی ہے تو وہ فل کرنے کے لیے بھاگتی ہے وہاں پہ. تو آٹومیٹیکلی یہی چیز ہوتی ہے. جب ایک سپیس دیکھا جاتا ہے، ایک خلا دیکھا جاتا ہے، خالی جگہ دیکھی جاتی ہے، گیپ دیکھا جاتا ہے، اس کو فل کرنے کے لیے وہ طاقتیں جو کہ معاشرے میں مضبوط تر ہوتی ہیں پھر وہ اپنا رول ادا کرتی ہیں اور وہ آتی ہیں. وہ چاہے اسٹیبلشمنٹ ہو، وہ چاہے بیوروکریسی ہو، وہ چاہے کچھ اور ہو، ٹھیک ہے، انہوں نے آنا ہی آنا ہے. تو اگر آپ کے ہمارے ملک میں، پاکستان میں اگر ملٹری جو ہے وہ اسٹرانگ ہے تو آٹومیٹیکلی جب ہم اپنے ہر ادارے، ہم نے 1122 پہ کام نہیں کرنا، ہم نے ان کو ہیلی کاپٹرز نہیں دینے ہیں مختلف علاقوں میں ہنگامی صورتحال میں لے جانے کے لیے، ہم نے اس کے اوپر انویسٹ نہیں کرنا اپنی ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کے اوپر. تو جب ہم اپنے اداروں کو مضبوط نہیں کریں گے تو الٹیمیٹلی کیا ہوگا؟ ایک مضبوط ادارہ اور مضبوط ہوتا چلا گیا جو کہ پھر جب انوالو ہوگا تو آٹومیٹیکلی اس کی انوالومنٹ بڑھتی چلی جائے گی، جو کہ پولیٹیکل افیئرز تک آ جائے گی. تو یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے، ٹھیک ہے. اب ہم دیکھتے ہیں اس کے علاوہ سیکنگ آف سولوشنز بائی پولیٹیشین اس کا حل کیا بتاتے ہیں؟ آخری بات، پولیٹیشینز اس کا حل یہ بتاتے ہیں کہ یہ جو ادارہ ہے، اسٹیبلشمنٹ ہے، اس کو کمزور کر دو، اس کا بجٹ کم کر دو. اور یہ آپ پچھلے چند عرصے سے دیکھتے چلے آ رہے ہیں، جس طرح کی لینگویج، ابیوسو لینگویج یوز کی جا رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کے گرد، جو اپنے ملک کے لیے جو اپنی جانیں قربان کرتے ہیں، جو اپنے ملک کے لیے اپنا خون بہاتے ہیں، پھر اس کے اوپر کوئی تھرڈ کلاس سٹیزن بیٹھ کے یہ آرگومنٹ دے رہا ہوتا ہے، اور لو جی وہ تو تنخواہ لیتے ہیں، اور بھائی میں تنخواہ اگر تمہیں دوں نا تو تم میرے لیے خون نہیں اپنا جو ہے وہ زمین میں بہاؤ گے، ٹھیک ہے، لیکن وہ بہاتے ہیں، ٹھیک ہے، فار دا سیک آف دا کنٹری، فار دا کاز آف دا نیشن، ٹھیک ہے. یہ ہمارے اسٹیبلشمنٹ کا ایک رول ہے، یہ کردار ہے اس کا. تو جب ہم پولیٹیشینز کیا کہتے ہیں کہ اس کو کیا کر دو، اس کو ویکن کر دو، کمزور کرو اس کو یہ تو بہت مضبوط ادارہ ہو گیا، اس کے اوپر کیچڑ اچھالو، سوشل میڈیا پہ کیمپینز چلاؤ، گالیاں دو، ابیوسو لینگویج یوز کرو، جرنلز کی رٹ لگاؤ، ٹھیک ہے، اور یہ وہ کرو. بالکل ایسے 5 انگلیاں برابر نہیں ہوتی. ہمارے ہر ادارے کے اندر اچھے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، برے لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن ضروری چیز اس کو ویکن کرانی ہے. اس کا ایکچوئل سلوشن کیا ہے؟ اس کا ایکچوئل سلوشن یہ ہے کہ ہمارا یہ ادارہ تو مضبوط ہو گیا، بہت مضبوط ہو گیا اور بہت حد تک مضبوط ہو گیا. اب ہمیں ضرورت ہے باقی جو ادارے کمزور ادارے ہیں ان کو مزید مضبوط کرنے کی، ان کی ایڈمنسٹریٹو پالیسی کو اسٹرانگ بنانے کی، پھر ان کی ایڈمنسٹریشن کے اوپر کام کرنے کی. وہ مزید مضبوط ہوتے چلے جائیں گے، وہ اپنے کام خود سنبھالیں گے، تو آٹومیٹیکلی جو ملٹری ہوگی، جو اسٹیبلشمنٹ ہوگی، وہ اپنا کام سنبھال لے گی، وہ دوسرے کاموں میں جو ہے وہ نہیں آئے گی، ٹھیک ہے. تو ہمیں بجائے اس کے کہ ہم ایک ادارے کو جو ہے وہ ایک ادارے کے اوپر کیچڑ اچھالیں، بجائے اس کے کہ ہم ایک ادارے کو ٹانگوں سے کھینچیں، بجائے اس کے کہ ہم جو ہے اپنے مفاد کے لیے جب ہم پھنس رہے ہو تو ہم کہیں جی ہماری مخالف پارٹی جو ہے وہ بیٹھی ہو تو ہم کہتے ہیں اس کو جناب فوج لائی ہے، ٹھیک ہے، اور اگر ہم خود بیٹھے ہو تو ہم کہتے ہیں جی فوج بڑی اچھی ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ فوج جو ہے وہ ایکچولی ادارہ ایز این انسٹیٹیوشن اچھا برا نہیں ہے. ہم خود پولیٹیکلی ہم اچھے اور برے ہیں، ہم پولیٹیکلی اچھے ہو جاتے ہیں یا پولیٹیکلی برے ہو جاتے ہیں. یہ ہمارے بینیفٹس اور انٹرسٹ کی بنیاد پہ ہوتا ہے. جدھر ہمارے انٹرسٹ میٹ کر رہے ہوتے ہیں ہم اس کو اچھا کہہ دیتے ہیں، باقی کو ہم برا کہہ دیتے ہیں. تو اس چیز سے نکلے، اپنے اداروں کے تحفظ کے اوپر کام کریں، اپنے اداروں کی سلامتی کے اوپر کام کریں، اپنے اداروں کی ڈیولپمنٹ کے اوپر کام کریں. جو مضبوط ادارے ہیں وہ تو ہیں ہی ہیں، جو کمزور ادارے ہیں ان کو مزید مضبوط بنائیں. انصاف کو جو ہے وہ ڈور سٹیپس کے اوپر لے کے آئیں. ہر غریب بندہ جب اس کو انصاف مل رہا ہوگا تو اس کو کسی پاورفل پرسن سے گھبرانے کی ضرورت ہی نہیں ہوگی. جب پولیٹیکلی اسٹیبل لوگ ہوں گے، جب یہ جو امپورٹڈ گورنمنٹ کا جو نعرہ ہے فار ایگزامپل جو حالیہ دنوں میں، یا کہ ایک دوسرے کے اوپر کیچڑ اچھالنے کا کہ یہ فلاں کی گود میں پلا ہے، یہ فلاں کی گود میں پلا ہے، جب آپ خود پل کے آپ پولیٹیکلی سامنے آئیں گے، جب آپ پبلک کے ووٹ سے سامنے آئیں گے، جب پبلک کے ووٹ سے ہمارا لیڈر بنے گا، تو آٹومیٹیکلی پھر ایسے اداروں کی ضرورت ہی نہیں ہوگی کہ وہ ان کو پولیٹیکل معاملات میں گھسیٹا جائے اور دھکیلا جائے. پھر ایسے ادارے الحمدللہ پہلے بھی کام کر رہے ہیں پروفیشنلی اور پھر بھی کرتے رہیں گے. اور تیسری چیز جو ہے، ہم اپنے جو باقی ادارے انسٹیٹیوشنز ہیں ان کو اسٹرینتھن کریں اور ان کے ایڈمنسٹریٹو سسٹمز کو اسٹرانگ کریں. اس سے ہمارا نیشنل ایک کاز ہے جو کہ پولیٹیکل اسٹیبلٹی ہم اس کی طرف جائیں گے.
اور یہ چند ریمیڈیز ہیں، ان کو فالو کرتے ہوئے ہم اپنے سسٹم کو بہت اچھے طریقے سے آگے لے کے جا سکتے ہیں۔ یہ کسی ادارے کے اوپر ہٹ نہیں تھی، یہ ایک جنرل ایک پرسپیکٹیو تھا جس کے اوپر بات ہم نے کی۔ اور حسنین رضا کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر نئے ٹاپک کے اوپر، نئی بات کے اوپر ہم لوگ آپس میں بات چیت کریں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔